अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ हाजिर हुआ हूँ। आजकल सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला जो सवाल है, सबसे पहले वो ईद उल अज़हा के बारे में है कि ईद के मौके के ऊपर पाकिस्तान के मौसम की सूरत हाल कैसी रहेगी। दूसरा सवाल मुझसे पूछा जा रहा है कि मॉनसून कैसा रहेगा पाकिस्तान में। मॉनसून की तफसील इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपके साथ लेकर हाजिर हूँगा। फ़िलहाल मैं हाजिर हुआ हूँ ईद के मौसम से मुतल्लिक कि ईद उल अज़हा के मौके के ऊपर पाकिस्तान के किन शहरों में बारिश हो सकती है, कौन से शहरों में गर्मी पड़ सकती है। तो बात की जाए तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा, बहुत ही ठंडा मौसम गुजरा है पाकिस्तान के बालाई इलाकों के लिए। तारीखी मगरबी हवाएं पाकिस्तान में दाखिल होती रही हैं और जिस वक्त मैं आज 31 मई 2025 को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त भी इस्लामाबाद का जो दर्जा हरारत है वो 24 सेंटीग्रेड है। पंखे बंद हैं, एयर कंडीशनर ऑफ हैं, बहुत ही खुशगवार मौसम। यकीन नहीं आया कि हम मई में इस वक्त, बल्कि मई को अब अल्लाह हाफ़िज़ कर रहे हैं और जून को खुश आमदीद कह रहे हैं। तो ईद के मौके के ऊपर पाकिस्तान के जो बालाई इलाके हैं, शुमाली इलाके हैं, यहाँ पे मौसम में किसी किस्म की कोई तब्दीली का इम्कान नहीं है। जिस तरीके से बारिशें हो रही थी उसमें थोड़ी सी कमी आएगी, लेकिन एक कमज़ोर मगरबी लहर जो अगले 48 घंटों के दौरान पाकिस्तान में दाखिल होगी, जिसके ज़ेरे असर जो पंजाब है, पंजाब की शुमाली बेल्ट है, खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाके हैं, मैदानी इलाके हैं, खित्ता पोठवार है, कश्मीर है, गिलगित बल्तिस्तान है, इन तमाम इलाकों में वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ औकात में बारिश होती रहेगी। फैसलाबाद रीजन की बात करूं तो सरगोदा, खुशाब, जोहराबाद, चिन्योट, फैसलाबाद के कुछ इलाके, वहां से लेकर उकाड़ा, उकाड़ा से लाहौर, नारोवाल, शकरगढ़, सियालकोट, गुजरांवाला, मंडी बहाउद्दीन और जेहलम के इलाके, कमालिया, फालिया, फिर यहाँ से हम सियालकोट के साथ जो कश्मीर के इलाके हैं, बिम्बर, समैनी, मंगला, आज़ाद कश्मीर के जो इलाके हैं, फिर वहाँ से हम कोटरी की तरफ चले जाते हैं। इन इलाकों में भी वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ औकात में बारिश रहेगी और ये ईद के दिनों तक ये बारिश होती रहेगी। खित्ते पोठवार की बात करूँ तो जेहलम, चकवाल, रावलपिंडी, अटक रीजन के ऊपर ये मुश्तमिल है। तो खित्ते पोठवार में भी वक्फे वक्फे से किसी न किसी वक्त दिन के ज़्यादातर जो इम्कानात हैं वो ज़ोहर, असर और मगरिब और इशा के दरमियान, यानी बाद दोपहर डेवलपमेंट हुआ करेगी और बारिश होगी। मरी, गलियात, हदारा, इन इलाकों में मौसम ठंडा रहेगा, रेनी रहेगा, क्लाउडी रहेगा। इसी तरीके से पेशावर की बात करूं, जो पेशावर के साथ मैदानी इलाके हैं वहाँ पे भी बात करूं तो वहाँ पे भी डेवलपमेंट होती रहेगी। आपको पता है पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो डेवलपमेंट स्टार्ट होती है वो पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ पाक अफगान सरहद के साथ पारा चिनार के पास, थल के पास, हंगू के पास, कोहाट के पास, लंडी कोतल के पास, इन इलाकों में डेवलपमेंट स्टार्ट होती है। वो डेवलपमेंट वैसे ही स्टार्ट होती रहेगी, तूफान बना करेंगे, फिर वो ऐसा ऐसा खित्ते पोठवार की तरफ पेशकदमी करेंगे। इस दौरान मियांवाली, सरगोदा, जोहराबाद, खुशाब, बन्नू, कोहाट, करक, लंडी कोतल, इसके साथ जो खैबर पख्तूनख्वा की सरहदी इलाका है अफगानिस्तान के साथ, इन इलाकों में मालाकंड में, चित्राल, कोहिस्तान, इन तमाम इलाकों में वादी कलाम, सवात और उससे मुल्का जितना भी इलाके हैं यहाँ पे बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। मौसम बड़ा ठंडा रहेगा। इसी तरीके से हम कश्मीर की बात करें, मुजफ्फराबाद की, बरार कोट की, रावला कोट की, जिला बाग की, फारवर्ड कोहटा की, फिर वहाँ से हम लीपा और नीलम तक चले जाएं, इन इलाकों में भी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर बारिशें पहले हफ्ते के दौरान जारी रहेंगी और ईद तक मौसम इन इलाकों में भी खुशगवार रहेगा, अच्छा रहेगा। गिलगित बल्तिस्तान की बात करूं तो गिलगित बल्तिस्तान की तमाम वादियों में
بارشوں کے امکانات ہیں، اور جو بلند پہاڑ ہے وہاں پہ آلریڈی برف باری ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالی وہاں پہ مزید برف باری کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا وقفے وقفے سے۔ جو ہماری بیلٹ ہے وسطی پنجاب کی، یعنی فیصل آباد سے اگر ہم گوجرا، ٹوبا ٹیک سنگھ، جھنگ کی طرف آتے ہیں، شورکوٹ کی طرف آتے ہیں، اور یہاں سے پھر لیا، بھکر، یہ علاقے شامل ہو جاتے ہیں، اور پھر یہاں سے ساہیوال، خانیوال، ملتان، چیچا وطنی، میاں چنو، ان علاقوں کو کور کرتے ہوئے ہم ملتان سے پھر لودھراں، بہاولپور، ادھر ہم سرحدی علاقے چشتیاں، حاصل پور، ہارون آباد، بہاڑی، اس سائڈ پہ جاتے ہیں، تو پاک بھارت افغان سرحد کے اوپر بھی بارش کے امکانات موجود ہیں۔ لاہور ڈویژن میں 3 تاریخ کو بارش کے بہت زبردست روشن امکانات ہیں، اس کے علاوہ بھی وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوتی رہے گی، ہندوستان سے نامحدود ہوائیں لاہور کی طرف رخ کریں گی، تو لاہور ہو گیا، گجرانوال ہو گیا، منڈی بہودین ہو گیا، ننکانہ صاحب ہو گیا، ان علاقوں میں بھی بارش کا جو سلسلہ ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ عید سے پہلے 2 سے 3 بارشیں یہاں پہ ہو سکتی ہیں۔ تو اوورآل اگر میں بات کروں تو جو پنجاب کے شمالی علاقے ہیں ان میں موسم اچھا رہے گا۔ جھنگ کی بات کروں، ڈیرہ غازی خان کی بات کروں، ملتان کی بات کروں، جنوبی پنجاب کی بات کروں، تو وہاں پہ فی الحال کوئی خاطر خواہ بارش ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی۔ 3 تاریخ کو 2 یا 3 یا 4 کے دوران ایک جو بارش ہے وہ ملتان تک پہنچتے ہوئے نظر آ رہی ہے، ڈیرہ غازی خان کے اوپر بھی بادل بن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر صوبہ سندھ کی بات کریں تو صوبہ سندھ میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، بلکہ جو درجہ حرارت ہیں عید کے موقع کے اوپر وہاں پہ 47 اور 48 تک رہیں گے۔ اسی طریقے سے بلوچستان میں بھی موسم کی جو صورتحال ہے وہ ویسے برقرار رہے گی، خشک موسم رہے گا، زیادہ تر دھوپ نکلے گی لیکن ونڈی ویدر رہے گا، تیز ہوائیں چلے گی۔ تو بلوچستان کی جو سیلی پٹی ہے وہاں پہ بھی موسم گرم ہو سکتا ہے۔ بلوچستان کے جو مختلف علاقے ہیں وہاں پہ خاطر خواہ بارش کے امکانات نہیں ہیں، سوائے چند علاقوں کے لورا لائی، میختر، کوہلو، یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے روزانہ کے حساب سے۔ سندھ میں کوئے، کھیرتھر کے پاس، دادو کے پاس اور حیدرآباد کے پاس جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ہوتی رہے گی۔ اس کے علاوہ کراچی وغیرہ اور اس سے جو سیلی پٹی ہے ملکہ وہاں پہ بھی سمندری بادل رہیں گے، سمندری ہوائیں چلیں گی، جس کی وجہ سے درجہ حرارت کراچی میں نارمل رہے گا، کسی شدید گرمی کا امکان نہیں ہے۔ لیکن جو سندھ کے علاقے مشہور ہیں گرم موسم کے حوالے سے، وہاں پہ آلریڈی کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، وہاں پہ موسم گرم رہے گا، 47-48 جا سکتا ہے۔ جنوبی پنجاب میں 45 سے لے کر 47 تک ٹیمپریچر، وسطی پنجاب میں تقریباً 42 سے لے کر 45 ٹیمپریچر، اور جو شمالی پنجاب ہے لاہور سے لے کر جہلم تک، یہاں پہ جو درجہ حرارت ہے وہ تقریباً 40-41 تک رہے گا۔ اسلام آباد میں بات کریں درجہ حرارت کی تو 35 سے لے کر 38 تک درجہ حرارت رہے گا عید کے موقع کے اوپر، اور بارشیں بھی ہوتی رہیں گی، موسم بھی اچھا رہے گا۔ خیبر پختونخوا کی بات کروں تو پشاور میں بھی میکسیمم ٹیمپریچر 39 تک 38 تک رہے گا، اس سے زیادہ گرم نہیں ہوگا۔ باقی بالائی علاقے تو ویسے ہی ٹھنڈے ہیں ماشاءاللہ، وہاں پہ موسم بہت اچھا رہے گا۔ تو زیادہ تر اگر بات کروں تو پاکستان کے 70% علاقوں میں موسم گرم رہے گا، خشک رہے گا، اور 30% جو علاقے ہیں، 25 سے 30% علاقے جو بالائی علاقے جن کو ہم شمالی علاقے کہتے ہیں، عید کے موقع کے اوپر یہاں پہ موسم اچھا رہے گا، خوشگوار رہے گا۔ تو جو بالائی پنجاب والے ہیں، بالائی علاقوں والے ہیں، یہ اپنے جانوروں کی کیئر کریں، کیونکہ یہ موسم خراب رہے گا، اولے بھی آ سکتے ہیں، بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ طوفانی ہوائیں بھی آ سکتی ہیں۔ تو جو اپنے مویشی ہیں، آپ نے عید کے لیے جانور لیے ہوئے ہیں، ان کی رہائش کا خاطر خواہ انتظام کرے، اور جو جنوبی پنجاب، وسطی پنجاب اور سندھ والے اور بلوچستان والے ہیں، وہ گرمی سے بچانے کے لیے اپنے جانوروں کو ٹھنڈی جگہ پرووائڈ کریں، پانی کا وافر مقدار میں ان کو انتظام کیا جائے، اور ان کے لیے ایئر کولر وغیرہ اور پنکھے، کیونکہ قربانی اللہ کی راہ میں آپ نے دینی ہے تو ان کی خدمت کرنا بھی ہمارے اوپر فرض ہے۔ ان کو اچھا کھانا دیں، اچھی رہائش دیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو۔ تو 70%، 75% علاقے پاکستان میں گرمی رہے گی، موسم خشک رہے گا، 25 یا 30% پاکستان میں بارش رہے گی۔